أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. محترم ومحتشم نادر سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ، آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے. محترم ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العالمین نے شفا رکھی ہے، اور اس سے شفا کس طریقے سے حاصل کی جائے، اور وہ کون سی سورہ مبارکہ ہیں اور کون سی آیات مبارکہ ہیں جن کے ذریعے ہم اپنی بیماریوں کا علاج جو ہے وہ بیماریوں سے شفا حاصل کر سکتے ہیں. ناظرین کرام، آج بھی ایک بہت ہی سبحان اللہ ایک پیاری دعا اور پیاری آیہ مبارکہ. ویسے تو قرآن مجید فرقان حمید کی ہر سورہ مبارک، ہر سورہ مبارکہ ذی شان ذی محترم، اور اس کے مختلف فوائد اور برکات ہیں دنیاوی لحاظ سے، اخروی لحاظ سے تو درکنار. اسی طریقے سے قرآن مجید فرقان حمید کی آیات مبارکہ کے بھی مختلف برکات ہیں. آج بہت ہی ہمارے معاشرے کے اندر یہ بیماری بھی پھیلتی چلی جا رہی ہے، تو سوچا کہ آج اس سے متعلق بھی ایک دعا تعلیم کر دی جائے جس کے ذریعے ہم اپنی بیماریوں کا علاج جو ہے اللہ رب العالمین کی اس پاک اور مقدس آیات کے توفیل اللہ رب العالمین ہمیں شفائے کاملہ نصیب فرمائے. ناظرین کرام، سورہ آل عمران آیت نمبر 134، سورہ آل عمران آیت نمبر 134، یہ آیہ مبارکہ جو ہے اس کی اتنی بڑی برکات ہیں کہ ہمارے کوئی بھی ایسے بھائی، ہماری بہنیں جو بلڈ پریشر کے مرض کے اندر مبتلا ہیں، چاہے وہ ہائی ہو یا لو ہو، اگر وہ کسی بلڈ پریشر کے مرض کے اندر مبتلا ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بیماری بھی آج کل اتنی عام ہوتی چلی جا رہی ہے کہ ہر دو میں سے تیسرے شخص کو بلڈ پریشر کا مرض ہے. اب تو یہاں تک کہ بچوں کو بھی ڈاکٹرز کہہ دیتے ہیں کہ بھائی اسے بلڈ پریشر اور اسے تقریباً اس قسم کا مرض ہے. ناظرین کرام، سبحان اللہ، قرآن سے علاج کیجئے اور قرآن کی آیات مبارکہ کا ورد کیجئے تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی چاہے ہائی بلڈ پریشر ہو یا لو بلڈ پریشر ہو تو اس آیہ مبارکہ کے توفیل سورہ آل عمران آیت نمبر 134، والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس. ریپیٹ کر لیتے ہیں، سورہ آل عمران آیت نمبر 134، سورہ آل عمران آیت نمبر 134، والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین. اس آیہ مبارکہ کو کسی بھی نماز کے بعد، پنج وقتہ نمازوں میں سے کسی بھی نماز کے بعد 101 مرتبہ، 101 یعنی 101 مرتبہ اگر اسے پڑھ لیا جائے تو اللہ تبارک و تعالی، اگر جس شخص کو ہائی بلڈ پریشر ہے وہ خود نہیں پڑھ سکتا، کوئی یہ جتنی بھی دعائیں ہیں یہ عام اجازت اس کی دی جا رہی ہے، ہمارے بزرگوں نے اس کی اجازت دی ہے کہ اس کی عام اجازت ہے. سبحان اللہ، ناظرین کرام، اس کے فوائد حاصل کیجئے. اگر خود نہیں پڑھ سکتے تو اپنے بچوں سے، اپنی بچیوں سے جو پنج وقتہ نماز کے پابند ہو ان سے پڑھوائیے، اور پڑھ کر پانی پر پڑھ کے اس کو پی لیجئے. انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی اس کے توفیل ہائی بلڈ پریشر کے مرض کو اور لو بلڈ پریشر کے مرض کو انشاءاللہ العزیز جلد دور فرمائیں گے اور شفائے کاملہ نصیب فرمائیں گے. ناظرین کرام، آج جمعرات ہے اور جمعرات والے دن ہماری کوشش یہی ہوا کرتی ہے کہ ہم آپ کی نمازوں کو درست کیا کرتے ہیں، اور نمازوں کے اندر الحمدللہ، نماز کے اندر جو سبق پڑھا جاتا ہے، نماز کے اندر جو دعائیں پڑھی جاتی ہیں، جو تلاوت کی جاتی ہے، الحمدللہ بالترتیب ہم اس کی پریکٹس کرتے چلے آئے ہیں. الحمدللہ سورہ فاتحہ کی، اس کے بعد سورتوں کی تو تقریباً آپ ویک ڈیز میں پریکٹس کرتے ہیں، ٹیوزڈے وینسڈے، اور اس کے بعد دعا جو رکوع کے اندر پڑھی جاتی ہے سبحان ربی العظیم، اور اس کے بعد پھر تشہد التحیات اور درود ابراہیمی اور دعائے معصورہ،
اور اس کے بعد الحمدللہ ہم نے یہ کمپلیٹ کی نماز، لیکن آج دوبارہ سوچا کہ اس میں تشہد کو دوبارہ ریپیٹ کیا جائے، کیونکہ ہمارے اکثر ناظرین اور سامعین اور اس التحیات کے اندر بہت سی غلطیاں موجود ہیں، یقیناً بہت افسوس بھی ہے اور لمحہ فکریہ ہے، لیکن میں مبارکباد دیتا ہوں ان پرمننٹ کالرز کو جو الحمدللہ باقاعدہ طور پر صحیح محنت کر کے اپنی نمازوں کو درست کر رہے ہیں، لیکن جو اس وقت ٹی وی اسکرین کی جانب موجود ہیں یا جنہوں نے اپنی نمازوں کو تو درست کر لیا، لیکن یاد رکھیے یہ بے فکر مت ہو کر بیٹھیں، بلکہ دین کے پیغام کو، دین کی دعوت کو عام کیجئے اور دوسروں کی بھی نمازوں کی فکر کیجئے، تو انشاءاللہ اگر آپ کی نماز درست ہو چکی ہے تو اپنی دوسری بہن، بھائی، والدہ اور اپنی کسی بھی سہیلی، اپنے دوست، اپنے بھائیوں کی نمازوں کو درست کرنے کی فکر کیجئے، تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی مزید دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کے معاملات کے اندر بھی آسانی پیدا فرمائیں گے۔ ناظرین کرام، چلتے ہیں، آئیے آج بھی انشاءاللہ التحیات یعنی تشہد کی پریکٹس کرتے ہیں، اور انشاءاللہ یہی سے آج آپ کا سبق ہوگا۔ تعوذ اور تسبیحیں پڑھتے ہوئے ہمارے ساتھ آج کے سبق میں شامل ہو جائیے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم التحيات لله والصلوات والطيبات ابھی سے ملا کر پڑھ لیتے ہیں۔ التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته اسے بھی ملا کر پڑھ لیتے ہیں۔ السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله اسے اکثر پڑھتے ہیں الا الہ، یاد رکھیے نون لکھنے میں آئے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا، ڈائریکٹ حمزہ جو نون کا، جو نون سے پہلے جو حمزہ ہے اسے اللہ کے جو لا الہ الا اللہ جو لکھا ہوا ہے اس کے لام کے ساتھ ملائے جائیں گے، ملائیں گے تو اسے پڑھیں گے اشہدو اشہدو، اور اکثر اسے پڑھتے ہیں اشادو، تو اشادو بھی نہیں ہے اور ان لا الہ بھی نہیں، بلکہ اشہد ان لا الہ الا اللہ الا اللہ واشہد ان محمد واشہد ان محمدا عبده ورسوله واشہد ان محمد
محمدا عبده ورسوله. اسے دوبارہ ریپیٹ کرتے ہیں، لیکن ناظرین کرام کچھ نشاندہی غلطیوں کی وہ میں کراتا چلا جاؤں. دیکھیے فرسٹ لائن میں التحیات، التحیات میں دو جگہ پر تشدید کی علامت ہے، یعنی کہ دو حرف جو ہیں وہ حرف مشدد ہیں، اور حرف مشدد سے متعلق ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ ہمیشہ دو مرتبہ پڑھا جاتا ہے، ایک مرتبہ ما قبل متحرک سے مل کر اور ایک مرتبہ اپنی حرکت کے موافق. آئیے صرف اور صرف ایک کلمے کی التحیات اس کی اسپیل یعنی اس کی ہجے کر لیتے. اس کی ہجے ہوگی حمزہ تا زبر ات زبر تا ات ح یا زیر حی یا الف زبر یا التحیا تا پیش تو التحیات اکثر پڑھتے ہیں التحیات التحیات. تو یاد رکھیے ہا کے بعد یا ہے، یا پر زور دیں گے، اور ہم نے تشدید سے متعلق آپ کو بتایا تھا جو حرف مشدد ہوتا ہے اسے سختی کے ساتھ ذرا سا رک کر پڑھتے ہیں. تو اسے دوبارہ ہم پڑھیں گے التحیات التحیات. اور اسی طریقے سے للہ کے بعد ہم یہاں بھی اللہ کے نام کو فل ماؤتھ کرتے ہیں. یاد رکھیے یہاں اللہ کے نام کو فل ماؤتھ نہیں کریں گے بلکہ اسے لائٹ کر کے پڑھیں گے للہ، جیسے بسم اللہ، یعنی کہ یہاں پر اللہ کے نام کو ہم لائٹ کر کے باریک کر کے پڑھیں گے، ترقیق کر کے پڑھیں گے. تو التحیات للہ یاد رکھیے، یہ بھی یاد رکھیے، ذہن میں رکھیے، بار بار اس کے متعلق ہم آپ کو بتلاتے ہیں کہ جب بھی جس حرف پر بھی کوئی حرکت ضمہ فتحہ یا کسرہ زبر زیر یا پیش کوئی بھی حرکت ہوتی ہے تو اسے بغیر کھینچے اور بغیر جھٹکے دیے پڑھتے ہیں. اگر آپ اسے پڑھیں گے التحیات للہ تو یہ بھی غلط ہے، اگر آپ اسے پڑھیں گے التحیات للہ تو یہ بھی غلط ہے. صحیح طریقہ یہ ہے کہ اسے بغیر کھینچے بغیر جھٹکے دیے پڑھیں گے، تو اسے پڑھیں گے التحیات للہ. اسی طریقے والصلوات میں صاد پر بھی حرف مشدد، صاد بھی حرف مشدد ہے تو، اور فل ماؤتھ لیٹر بھی ہے یعنی کہ حروف مستعلیہ میں سے صاد بھی ہے تو صاد کو بھی ہم فل ماؤتھ کر کے پڑھیں گے. اکثر ہمیں اسے پڑھتے ہیں والصلوات والصلوات، یہاں سین نہیں بلکہ صاد ہے، یہ بھی ذہن کے اندر رکھیے گا. اور اس سے اگلا کلمہ ہے والطیبات، والطیبات میں طا ہے اور ہم اسے پڑھتے ہیں تا والطیبات. تو یاد رکھیے طا طا کو بھی فل ماؤتھ کر کے پڑھیں گے یعنی منہ بھر کر پڑھیں گے اور اسے موٹا کر کے پڑھیں گے. فل ماؤتھ لیٹرز آپ کے ذہن میں ہیں اور الحمدللہ منڈے والے پروگرام کے اندر بھی بار بار ریپیٹ کی جا رہے ہیں. تو فل ماؤتھ لیٹرز کو ذہن کے اندر رکھیے اور اسے ادا کرتے وقت بھی بہت دھیان سے ادا کیجیے. تو والطیبات میں ق حرف مشدد اور اس کے بعد یا بھی حرف مشدد ہے، یا بھی حرف مشدد ہے تو گویا کہ ہم اسے بھی سختی کے ساتھ ذرا رک کر پڑھیں گے. اور اسے کس طریقے سے پڑھیں گے والطیبات، ریپیٹ والطیبات. اگر آپ اسے پڑھیں گے والطیبات تو یا کے بعد پھر ایک اور یا کا اضافہ کر رہے ہیں، تو یاد رکھیے اسے بغیر کھینچے پڑھیں گے والطیبات. اور اس کے بعد دیکھیے السلام، السلام میں اکثر پڑھتے ہیں السلام السلام. تو السلام جو اگر آپ اس طریقے سے پڑھیں گے اردو ایکسینٹ میں یا پنجابی ایکسینٹ کے اندر یا دوسری آپ کے جو لینگویج ہے جسے یوز کرتے ہیں اس لینگویج کے اندر اس کا ایکسینٹ چلے جاتا ہے، تو کوشش کیجیے عربی ایکسینٹ میں پڑھیے. اور عربی ایکسینٹ میں پڑھنے کا بہت آسان طریقہ کہ جب بھی ہجے کریں، ہجے کرتے وقت، اسپیل کرتے وقت دھیان میں رکھیے کہ یہ حرف جب جوڑ رہے ہیں تو کیا بن رہا ہے. مثال کے طور پر حمزہ سین زبر السین زبر س اس، لام الف زبر لا. اگر ہم اسے لام الف زبر لا پڑھیں گے لا تو پھر غلط ہوگا، تو لام کا مخرج بھی آپ کے ذہن کے اندر ہونا چاہیے کہ لام کا مخرج یہ حروف طرفیہ میں سے. تو السلام علیک. اسی طریقے سے ایها النبی، یاد رکھیں دیکھیں ایو میں بھی جو یا ہے اس پر بھی تشدید کی علامت ہے، اور النبی میں دیکھیں نون پر بھی تشدید کی علامت ہے اور با با پر بھی
یا پر بھی تشدید کی علامت ہے، تو یاد رکھیے اسے بھی ہم سختی کے ساتھ ذرا رک کر پڑھیں گے. اسے کس طریقے سے پڑھیں گے؟ ایوہن نبی ورحمت اللہ وبرکاتہ. اکثر اسے پڑھتے ہیں وبرکاتہ، تو برا نہیں پڑھیں گے، وبر را کو فل ماؤتھ کر کے پڑھیں گے. اس کے بعد دیکھیے السلام دوبارہ ریپیٹ ہوا، علینا. اب اسے ہم پڑھتے ہیں علینا نہیں علینا، لام کو یا سے جوائن کریں گے، حروف لین میں سے. وعلی عباد اللہ الصالحین، یہاں پر بھی ہم الصالحین میں جو صاد ہے یہاں بھی ہم صاد کی جگہ سین پڑھ دیتے ہیں، تو یہ بھی ذہن کے اندر رکھیے گا. صالحین، حین میں جو حا ہے یہ بھی واضح کریں گے، اکثر اسے پڑھتے وقت صالحین ہین ہا پڑھ لیتے ہیں. تو یاد رکھیے ہم نے آپ کو علم تجوید کے اندر بتایا تھا کہ ایک حرف کی جگہ دوسرا حرف پڑھ دینا یہ لحن جلی یعنی بڑی غلطی کہلاتی ہے، اور اس طرح اگر نماز میں پڑھیں گے تو نماز فاسد بھی ہو سکتی ہے، معنی غلط، بلکہ نماز قراء اکرام کے نزدیک نماز فاسد ہو جاتی ہے، اور یاد رکھیے بہت ہی ضروری عمل ہے. اور اس کے بعد دیکھیے اشہدو، اب اکثر پڑھتے ہیں حمزہ شین کو ملائیں گے اور اس کے بعد ہا ہے، ہم پڑھتے ہیں اشادو یعنی ہا کو بالکل حذف کر دیتے ہیں، تو یاد رکھیں یہ بھی بہت طریقہ غلط ہے صحیح طور پر. اور اس کے بعد ایک غلطی کی اور نشاندہی کہ اللہ الہ پڑھتے ہیں، کہ ہمیں کنفیوز ہوتے ہیں کہ یہاں نون بھی لکھنے میں آ رہا ہے تو اس کے بعد الف لام بھی ہے، لام الف بھی ہے، لیکن ذہن کے اندر رکھیے جب بھی تشدید والا حرف ہوگا اس سے پہلے یعنی حرف مشدد ہوگا اور اس سے پہلے کوئی نہ کوئی متحرک حرف ہوگا. اب دیکھیں لام پر تشدید کی علامت موجود ہے اور اس سے پہلے نون ہے، نون پر جزم کی علامت ہے، گویا کہ نون متحرک نہیں بلکہ حمزہ متحرک ہے. تو ہم نے یہ رول پڑھا تھا کہ جب بھی تشدید ہوگا اس سے پہلے حرف متحرک ہوگا، متحرک کے ساتھ تشدید والے حرف کو ملا کر پڑھیں گے دو مرتبہ، ایک مرتبہ پہلے والے حرف سے مل کر اور دوسری مرتبہ اپنی حرکت کے موافق. تو گویا کہ یہاں اس کی ہجے ہوگی حمزہ لام زبر اللام الف زبر لا اللہ، تو اس کے بعد الا اللہ واشہد ان محمدا. یاد رکھیے ہمیں اپنے آقا کریم کا نام بھی صحیح طور پر نہیں لینا آتا، ہم پڑھتے ہیں محمد، محمد یاد رکھیے محمد نہیں ہے بلکہ ہا کو گلے کے مڈل سے نکالیں گے محمد، ہمیں اپنے آقا کریم کا نام بھی صحیح طور پر لینا چاہیے. اس کے بعد عبدہ و رسولہ. ناظرین کرام الحمدللہ امید ہے کہ آپ نے آج ہم نے کوشش کی ان غلطیوں کی نشاندہی کی جو اغلاط العوام ہیں، جو عوام کے اندر اکثر یہ غلطیاں کی جاتی ہیں اور نماز کے اندر کی جاتی ہیں. ناظرین کرام بہت ہی لمحہ فکریہ ہے لیکن خوش نصیب ہیں وہ ہمارے ناظرین و سامعین جو الحمدللہ اپنی نمازوں کو درست کر رہے ہیں، اور جن کی نمازیں درست ہو چکی ہیں وہ اپنے دوسرے بھائیوں کی، بہنوں کی اور دوسرے مسلمانوں کی نمازوں کی فکر کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحیح معنوں میں نماز کو نماز کی طرح اور رب العالمین کی بندگی کا صحیح حق ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. ناظرین کرام آپ کی کالز کا وقت ہوا چاہتا ہے، آپ کی کالز کی جانب بڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں آج ہمارے فرسٹ کالر کون اور کہاں سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ بہن سعیدہ ہیں ہمارے ساتھ چشم سے. جی ٹھیک ہے بھائی صاحب، اللہ کا بڑا شکر بڑا کرم. بہن سعیدہ آج ہم نے التحیات تشہد، جی تشہد کی دوبارہ پریکٹس کروائی اور امید ہے کہ آج تو بہت ہی آسان ہو گئی ہوگی. تشہد کیا نام ہے اس کا؟ تشہد. ہاں تشہد، ماشاءاللہ تشہد. جی اسٹارٹ لیجئے تشہد التحیات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ہاں تعوذ آپ نے بے توجہی سے پڑھی ہے، دوبارہ پڑھیے اسے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ماشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ. یہاں سے دوبارہ پڑھیے والطیبات.
والطيبات ہاں طا کو مزید فل ماؤتھ کیجئے کیونکہ طا حروف مستعلیہ میں سے ہے. والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. ما شاء الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ہاں یہ آخری لائن دوبارہ پڑھیے. أشهد أن لا إله إلا الله. ہاں یہاں پر ابھی إلا الله حمزہ لام سے إلام لام زبر لل إلا لام کھڑا زبر لا إلا الله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما شاء الله ما شاء الله كافي حتى صدق الله العظيم صدق الله العظيم. ما شاء الله بہن سیدہ کہ الحمدللہ آج آپ نے تشہد یعنی التحیات میں جی. کافی آپ کی جو غلطیاں ابھی بھی موجود ہیں کیونکہ ابھی زبان یوز ٹو نہیں ہے, تو کوشش کریں جی. کہ اسی طریقے سے نماز میں پڑھنے کی کوشش کریں, پریکٹس ہوتی چلی جائے گی پانچ وقت نماز میں. انشاءاللہ بہت شکریہ جزاکم اللہ خیرا. ناظرین کرام پریکٹس کا بھی بہت ہی آسان طریقہ ہے, یقیناً آپ روزانہ نماز پڑھتے ہیں, پنج وقتہ نماز پڑھتے ہیں اور نوافل پڑھتے ہیں, سنتیں وغیرہ پڑھتے ہیں, تو اس کے اندر بار بار تشہد کو ریپیٹ کیا جاتا ہے, تو اس میں آرام آرام سے اس کی پریکٹس کریں تو انشاءاللہ مزید آسان ہوتی چلی جائے گی. نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سسٹر امیر النساء. جی جی مسز بیگم ہاتھ خوش ہے. مسز بیگم دس ویک یور نمبر ماشاء اللہ. اوکے سسٹر مسز بیگم پلیز یو کین ریسائٹ ٹو ڈے تشہد التحیات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم التحیات للہ والصلوات. سلو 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 پلیز. للہ والصلوات. للہ والصلوات والطیبات السلام علیک السلام السلام عليك أيها النبي ما شاء الله ورحمة الله وبركاته. Rise full mouth. وبركاته وبركاته تهنو تُه تُه ما شاء الله. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما شاء الله ما شاء الله. Very good. Alhamdulillah Mrs. Begum. Alhamdulillah you recite very good. Alhamdulillah. Jazakallahu khairan. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ الحمد للہ. مسز سسٹر سلیمہ مام فرام اولڈم. جی ماشاء اللہ. سسٹر سلیمہ مام پلیز یو کین ریسائٹ ٹو ڈے تشہد التحیات. جی سلولی پلیز. اوکے بسم الله الرحمن الرحيم التحيات repeat جاي بناني اپنا
Repeat, please. بسم الله الرحمن الرحيم الطاهيات لله والصلوات والطيبات. Sister Salima, ma'am, please you can recite with me, then inshallah more better your tashahud inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم التحيات لله والصلوات التحيات لله والصلوات والصلوات والطيبات والصلوات والطيبات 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 ط جوينت وذ يا والطي والطيبات والطيبات ما شاء الله السلام عليك السلام عليك أيها النبي أيها النبي ورحمة الله ورحمة الله وبركاته وبركاته كاف is light وبركاته وبركاته no كا no كا وبركاته وبركاته ما شاء الله السلام علينا السلام علينا وعلى وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين صالحين نو سوا سوا نو حصا صالحين الصالحين ما شاء الله اشهد ان لا اله اشهد ان لا اله الا الله الا الله وأشهد أن محمد وأشهد أن محمد محمدا عبده ورسوله محمدا عبده ورسوله ور ور ورسوله ورسوله صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله ان شاء الله ان شاء الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته نيكست كالر شامل کرتے ہیں السلام عليكم السلام عليكم ہمارے ساتھ لائن پر ہیں السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيستر أمير النساء MashaAllah. Sister Amir Nisa, please, you can recite today Tashahud al-Tahiyyat. Okay. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. التحيات لله والصلوات والطيبات. And first kalima is your wrong. Please you can recite, repeat. التحيات لله. Ya after is alif. Yeah. التحيات. You make long, just only one finger. Okay then. التحيات لله والصلوات والطيبات ما شاء الله well done الصلاة
As-salamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Ayyuhan nabiyyu, nabiyyu. Ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah name is more full mouth. Wa rahmatullahi. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaf is light. Wa barakatuh. Mashallah. As-salamu alayna wa ala ibadillahi Salihin. Repeat. As-salamu alayna from? Okay. As-salamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Sorry, don't read. Swa. Ibadillahi salihin. عباد الله الصالحين ما شاء الله أشهد الله إله إلا no, الله no he has no he has full mouth لام ألف is light أشهد ألا لا إله أشهد الله أشهد أن لا إله إلا الله. One time more, please repeat. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. MashaAllah, MashaAllah, Sister Amirul Nisa, Sadaqallahu Al-Azim. Please, you can more practice, inshaAllah Al-Azim. Then okay. More better, you heard this tahiyyat, at-tashahud, jazakum Allahu khairan. Okay. Next caller, we shamil karte hain. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yes, sister, from... R Begum from London. MashaAllah, Sister R Begum from London. Sister R Begum, please, you can recite Tashahud, please. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Repeat ta'awudh. A'udhu billahi minash. Don't stop here. Don't stop here. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التحيات لله لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Sister R Begum, please you can recite with me. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم التحيات لله والصلوات التحيات لله والصلوات والصلوات والطيبات والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله السلام عليك أيها النبي
warahmatullah. Okay, you read separate. Assalamu alayka. Assalamu alayka. Yes, seen, read hardly, please. Assalamu. Assalamu. Assala. Yes. Assalamu alayka. Assalamu alayka. Ayyuhan nabiyyu. Ayyuhan nabiyyu. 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 Ba joint with ya. Biyyu. Nabiyyu. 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 Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna. Assalamu alayna. Wa ala. Ibadillahi s-salihin. Wa ala ibadillahi s-salihin. Hissa-salihin. صالحين. أشهد أن لا إله. أشهد أن لا إله. إلا الله. إلا الله. وأشهد أن. وأشهد أن. محمداً. محمدًا عبده ورسوله صدق الله العظيم. Sister R Begum, please, you can practice then inshallah more better. Please, you can practice, please. جزاكم الله خيرا. Next karo shamil karte hain. Assalamu alaikum. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میری بہن ناز ہیں. جی بہن ناز سٹارٹ لیجئے تشہد التحیات اور آرام سے پڑھنا ہے آپ نے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی آیا نہیں سکرین پہ. جی کوشش کیا کریں, اپنے پاس نوٹ کر لیجئے فارمیٹ. آج کے دن جمعرات ہیں تو نماز ہوتی ہے, نماز کی کتاب اپنے پاس کھول لیا کریں. جی التحیات للہ والصلوات. ریپیٹ دوبارہ. والصلوات والطیبات. السلام علیکہ ایوہ النبی ورحمت اللہ وَرَحْمَتُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ. آرام سے پڑھیں. وَبَرَكَاتُهُ. وَعَلَىٰ عِبَادِ اللَّهِ الصَّالِحِينَ. أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ. جی میری بہن ماشاءاللہ, بہن ناز آپ نے اپنی طرف سے تو بہت جلدی اور جلتی سے ماشاءاللہ پڑھ لیا, لیکن اس میں کافی غلطیاں آپ کی ابھی بھی موجود ہیں. تھوڑا سا اور بھی آرام سے پڑھنے کی کوشش کریں. اگین پڑھو. میرے خیال سے دوسرے کالر کو شامل کرتے ہیں, تو کوشش کیجئے اس کی صحیح طور پر پریکٹس کریں اور آرام سے اسے پڑھنے کی کوشش کریں, آرام سے یاد کرنے کی کوشش کریں, تو انشاءاللہ العزیز پھر تو آپ کی درست ہو جائے گی یہ تحیات. لیکن اگر آرام سے نہیں پڑھیں گی تو یہ غلطیاں آپ کی برقرار رہیں گی. بہت شکریہ کال کرنے کی, جزاکم اللہ خیرا. ناظرین اکرام نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جناب مخصوص صاحب کیا حال ہیں, خیریت سے ہیں؟ جی شکر الحمدللہ. جی ٹھیک ہے آپ. اللہ کا بڑا شکر. بھائی مخصوص صاحب جی کوشش کیجئے تحیات سنائیے. جی انشاءاللہ کوشش کریں گے, غلطیاں تو ہوگی نہیں, پتہ نہیں. نہیں کوئی ایسی بات نہیں, غلطیاں ہی درست ہوں گی انشاءاللہ. غلطیاں کرنے والے ہی اپنے.
आप इसलिए बैठे हैं गलतियां दुरुस्त करने के लिए बैठे हैं वापस। इंशाल्लाह इंशाल्लाह, क्यों नहीं क्यों नहीं, इंशाल्लाह जी स्टार्ट कीजिए जी। स्क्रीन पर आया नहीं अभी तक? जी जी अब आ जाती है, देखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ मेरा ख्याल है कि आज आप मेरे साथ मिलकर पढ़ लें तो इंशाल्लाह फिर बेहतर होगा इंशाल्लाह। चलो ठीक है ना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम التحيات لله والصلوات التحيات لله والصلوات ح کو جب یہاں سے جوائن کریں گے تو سختی کے ساتھ ذرا رک کر حی التحيات حیات التحيات لله لله والصلوات ہاں لله نہیں لله التحيات لله والصلوات والصلوات تو نہیں تو تو ولا والصلوات والطيبات والطيبات وطينو والطي والطيبات والطيبات السلام عليك السلام عليك أيها النبي أيها النبي نبي نبي ورحمة الله ورحمة الله وبركاته وبركاته جس آپ کا آج بھائی مخصوص صاحب یہیں تک آپ کا آج سبق ہے, کوشش کیجئے یہ تحیات کی جو ڈیڈ لائن آپ کو پڑھائی ہے اسی کی پریکٹس کیجئے تو انشاءاللہ العزیز مزید بہتری کی جانب بڑھیں گے. بہت شکریہ کال کرنے کا, جزاکم اللہ خیر. ناظرین کرام آج جمعرات ہے اور جمعرات والے دن ہماری کوشش ہوتی ہے جو کچھ ہم نے پورے ویک میں پڑھا ہوتا ہے ہم اس کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کر کے تمام اپنے بزرگان دین کی بخشش و مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں. آئیے ناظرین کرام دعا میں ہمارے ساتھ شامل ہو جائیے. آمین. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصلي عليه يا ارحم الراحمين يا ذا جلال والاکرام یا حنان یا منان. پورے ویک ہم نے جو کچھ پڑھا یا رب العالمین سنا تمام کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما. بالخصوص ہماری بہنوں نے جو درود شریف پیش کیا تقریباً 200,000 مرتبہ درود شریف اس ویک بھی پیش کیا گیا, یا رب العالمین تمام کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. یا رب العالمین درود شریف کی برکت سے, یا رب العالمین قرآن مجید فرقان حمید کی برکت سے ہمارے جتنے مسلمان بھائی بہنیں بیمار ہیں, گھروں میں اسپتالوں میں زیر علاج ہیں لا علاج ہیں, یا رب العالمین تو سب کو شفائے کاملہ نصیب فرما. یا رب العالمین یا ارحم الراحمین اس ان کلام مجید فرقان حمید کی برکات ہم سب کو نصیب فرما. یا رب العالمین اس کی برکت سے ہم سب کی تمام پریشانیوں کو دور فرما, تمام مشکلات کو آسان فرما. یا رب العالمین یا ارحم الراحمین اس کے طفیل تو ہمارے تمام مرحومین کی بخشش و مغفرت فرما, بالخصوص میری والدہ محترمہ کی بخشش و مغفرت فرما. وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.